अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ संडे के गैप के बाद शादी स्पेशल धमाकेदार एपिसोड। तो तमाम काम साइड पे कर दीजिए, मैं जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको स्पेशल और सबसे ही प्यारी एपिसोड की तरफ। एपिसोड 56, नावल रोहे अदा बाय असमरवा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। एक नई सुबह अजमेर की सरजमीन पर वारिद हो चुकी थी। फाइनली वो दिन आ गया था जिसका सबको शिद्दत से इंतजार था। सुबह सुबह दुकान विला में जहांगीर की आमद ने इस खूबसूरत हलचल में इजाफा किया। वो एक अहम मीटिंग के सिलसिले में आउट ऑफ कंट्री थे, तभी कल अपनी लाडली की मेहंदी में शरीक ना हो सके थे। पर रात लेट पहुंचे तो सुबह सुबह मानिया के पास आ गए, ताकि उनकी बेटी के पास कम से कम सगे बाप के होने की ढारस जरूर मौजूद हो। जबकि मिकाइल और सारिम भी जल्दी ही जाग गए, क्योंकि आज मेन इवेंट था तो बहुत से छोटे मोटे काम निपटाने बाकी थे। मैंने मिस किया आपको डैडी, वो उनके गले लगी भीगी सी आवाज में बोली। तो जहांगीर आलिदीन ने उसका शफकत से सर चूमा। इजमीर में आज सुबह सुबह ही निकलते सूरज ने ठंड की शिद्दत पर एक गिलाफ चढ़ा दिया था। मैंने दुगना किया, पूरी कोशिश की थी रात तक पहुंचने की, पर फ्लाइट ही लेट हो गई कमबख्त। माफ कर दो मेरी जान। कैसा है मेरा बच्चा? कोई उदासी या घबराहट तो नहीं? माजरत के साथ वो मानिया से प्यार से मुहातिब हुए, क्योंकि जानते थे ये वक्त किस कदर नाजुक है। जब उनको दिशा इस कदर याद आ रही थी तो मानिया की तो वो माँ थी। आप आ गए, अब नहीं है। डैडी एक बात पूछूं? मानिया जो उनके साथ लॉन में वॉक ही कर रही थी, रुकी तो जहांगीर भी रुककर इसे फिक्र से देखने लगे। हाँ जरूर पूछो। जहांगीर ने फौरन इजाजत दी। ऐसा सवाल किसी बेटी ने कभी नहीं पूछा होगा, पर पता नहीं दिल में एक बोझ है। क्या आप कभी भी किसी मेल के साथ रिलेशन में रहे हैं? वो अफसुर्दा सी थी। वो दिशा की हर कही बात झूठ होती देख चुकी थी। बस ये आखिरी नुक्ता था जिसे पूछ लेने और हकीकत जान लेने के बाद ही वो सुकून में आती। जहांगीर के चेहरे पर एक संजीदगी और तकलीफ उभरी। तुम्हें लगता है मैं ऐसा कर सकता हूँ? जहांगीर ने उल्टा सवाल पूछा तो मानिया ने जल्दी से नफी में गर्दन घुमाई। मामा ने उकसाया है यानी इसमें भी मुझे? और वो हाथ हुई तो जहांगीर ने अफसोस से नफी में गर्दन घुमाई। दरअसल दिशा इस मामले में झूठ नहीं बोल रही तुमसे। मैंने उसे तकलीफ देने के लिए सच में एक मेल से कुछ दिन रिश्ता रखा, लेकिन सिर्फ दिखावे की हद तक। कभी कभी जब हमें अपने प्यारों से अजियत मिले, हम ऐसे ही उल्टे काम करके उनको दुगनी अजियत देकर अपनी अहमियत का एहसास दिलाना चाहते हैं। पर मेरे केस में तो ये फनी रहा। तीशा तो पहले ही बहाने की तलाश में थी कि कब मुझ पर दो हर्फ बेचकर छोड़ जाए। यही सच है। उसके बाद मैंने फिर ऐसी औरत को खुद से आजाद करने में जरा देर ना की। जहांगीर के इंकशाफ पर मानिया की आंखें हफीफ से सुर्ख पड़ी। पता नहीं क्यों आज से डैडी भी कसूरवार लगे। अगर आप तक वो रुक जाती डैडी, या आप कैसे भी करके उनको अपनी हदूद तक रोक लेते, तो शायद आज हालात कुछ और होते। शायद वो मेरी अच्छी मामा होती। मानिया की इस दर्दनाक हसरत पर जहांगीर ने आगे बढ़कर मानिया को अपने सीने लगाया था। हाँ, ये पछतावा तो वो था जो आज तक बस जहांगीर आलिदीन के दिल तक दबा था। पर आज मानिया के होंठों पर जब मचला तो दर्द इस शख्स को भी बराबर हुआ। पर फिर मैं और नामा आपू कैसे मिलते आपको हसीना? अक़ब से सारिम की अफसुर्दा मगर दोस्ताना आवाज पर वो जल्दी से बाबा के हिसार से निकली। खुद जहांगीर भी मध्यम सा मुस्कुराए। तुम दो हास रोहें मुझे किसी और तरह भी मिल जाती, क्योंकि हमारा मिलना तय था। कितना अच्छा होता कि तुम्हारी और नामा की मामा कोई और होती। हम यकीनन आज जैसी उदासी में मुब्तला ना होते। मानिया ने हाथ बढ़ाकर सारिम की गाल सहलाते अपना दर्द कहा तो ये जहांगीर और सारिम दोनों को अफसुर्दा कर गया। यार आप क्यों सहमती होती हैं? मुझे समझ ले मामा। खबरदार, अपने स्पेशल डे पर आपने कुछ ऊट पटांग सोचा। वो इसे अपने करीब करता किसी बड़े की तरह लाड और प्यार से कायल करता प्यारा लगा कि मानिया की सारी उदासी भाग गई। आई प्रॉमिस मैं नहीं सोचूंगी। वो दोनों को बारी बारी देखती दोनों के दिल कुछ पुरसुकून कर गई।
मिकाइल भी बाहर आए क्योंकि नाश्ता लग जाने का बताने आना पड़ा। भाई आ जाओ नाश्ता करें, फिर बहुत कुछ बाकी है। जहांगीर लेट्स गो बाई। मिकाइल के बुलाने पर जहांगीर मुस्कुराते हुए हमरा हुए, जबकि मानिया और सारिम ने भी दोनों को आते हैं कहकर रवाना किया। मैं मामा को ले आऊं अगर आप कहें तो। सारिम ने मानिया का चेहरा हाथों में भरे पूछा, तो वो कुछ देर ताज्जुब से सारिम को देखती रही, फिर नफी में गर्दन घुमा गई। तुम हो ना, नामा है, बस हो जाएगी कमी पूरी। यहाँ आओ मेरी जान। मानिया ने जज्बाती सा होते से गले लगाया, पर सारिम को चैन ना आया। मानिया अपनी आंखें चुराती अंदर बढ़ी तो सारिम ने कुछ सोचते अपनी जीन्स की पॉकेट से अपना फोन निकाला। डैड मैं आधे घंटे तक आता हूँ। सारिम ने मिकाइल को इन्फॉर्म किया और बड़ी उजलत में वो बाहर निकला था। 15 मिनट तक वो इस मतलूबा हॉस्पिटल पहुंचा जहां दिशा मौजूद थी। जिस कमरे में दिशा थी उसके बाहर 2 सिक्योरिटी गार्ड्स भी मौजूद थे। अपना फोन और आईडी कार्ड देकर मिल सकते हैं आप। सालिम से दरवाजे में खड़े गार्ड ने मतलूबा चीजें तलब की तो सालिम ने उनको दोनों थमा दी। जबकि इजाजत पर अंदर दाखिल हुआ तो दिशा अपना नाश्ता ही कर रही थी। जब सारिम को आता देखे हाथ रोक लिए। सारिम, वो भीगी आंखों से पुकारी, मगर सारिम अब तक इस माँ के चेहरे के नील देखकर आजर्दा हुआ। वो अब तक निढाल थी। सारिम जरा करीब आया तो दिशा भी काउच से उठ खड़ी हुई। कैसी हैं आप? वो जख्मी से लहजे में बोला। बेहतर हूँ, तुम सबको मिस कर रही थी। दिशा ने लाड से सारिम का चेहरा छूना चाहा, जब वो रसान से उनका हाथ खुद को छूने से रोककर अपने हाथ में दबाते दूर कर गया। दिशा के चेहरे पर तारीकी सी फैली। मैं कहने आया था कुछ, अगर मैं आपको यहाँ से कुछ देर के लिए निकाल कर ले जाऊं तो मेरे किसी प्यारे को नुकसान तो नहीं देंगी। मानिया आपी की शादी है, वो ना चाहते हुए भी मेरे और नामा आप उससे ज्यादा मिस कर रही हैं आपको, क्योंकि खुशकिस्मती से उनको आपका थोड़ा सही पर प्यार मिला है। एकदम से वो आपके बिना रह नहीं पा रही। मैं और नामा आपू उनकी तकलीफ नहीं सह पा रहे। तो प्रॉमिस करें मुझसे, अगर आपने किसी को भी नुकसान देने की कोशिश की, मैं आपके सामने खुद को शूट कर दूं। इससे पहले सारिम ये दर्दनाक बात कहता, दिशा ने सकते हुए हाथ उसके होंठों पर जमा कर मिन्नत सी की कि वो ऐसा ना कहे वरना इस माँ का दिल फट जाएगा। नहीं, मैं अपने किसी बच्चे को आंच भी आती नहीं देख सकती। दिशा ने सिसकते कहा, पर अब ऐसा था कि दिशा पर एतबार करना उसकी अपनी औलाद के लिए मुश्किल हो गया था। कोई पत्थर मार कर आंच कब देता है? आज तो यहाँ दी आपने हम तीनों को मामा। सालिम ने अपने सीने पर हाथ रखकर शिकायत की और खुद पर मुस्कुराया। इससे पहले मजीद बात होती डोर रूम खुला और एक फीमेल कॉन्ट्रैक्ट जूनियर डॉक्टर एंटर हुई। दिशा के साथ सारिम को देखे वो वहीं रुकी। वो डॉक्टर फातिमा थी, दिशा का मेंटली ट्रीटमेंट यही कर रही थी और दरअसल अभी स्टूडेंट थी, मगर इस हॉस्पिटल के इंचार्ज ने उसकी सलाहियतों के पेश नज़र से यहाँ जॉब दी थी, क्योंकि वो अपनी तालीम के खर्चात खुद उठाना चाहती थी। और इस हॉस्पिटल के ओनर उसके अंकल थे जिन्होंने फातिमा की कफालत की, पर अब वो अपने बलबोते पर जीना चाहती तो यही स्टडी के साथ जॉब शुरू कर ली थी। वो 22 साल की बहुत ही प्यारी और ज़हीन लड़की थी। मैं शायद गलत वक्त पर आ गई। फातिमा ने माजिद चाहकर पलटना ही चाहा कि सारिम ने जल्दी से दौड़कर फातिमा की राह रोकी। वो ज्यादा बड़ी नहीं थी, लग रहा था न्यू न्यू हॉस्पिटल में आई थी। कद उसका सारिम से थोड़ा छोटा था भी, थी भी क्यूट सी। सारिम के यूं सामने आने पर वो जरा बौखलाई, क्योंकि वो उसका 2 लम्हों में भरपूर जायजा ले चुका था। नहीं, आप ठीक वक्त पर आई हैं। सुने, एक फेवर चाहिए आपसे प्लीज। फातिमा गुल रुक कर इसे चंबे से देखने लगी, फिर पलटकर दिशा को ना समझी से देखा। उसके कुछ पल्ले ना पड़ा। हाँ कहो, फातिमा ने पूछा तो सारिम ने एक गहरा सांस भरा। मैं अपनी मामा को 1-2 घंटे के लिए लेकर जाना चाहता हूँ। मैं वादा करता हूँ इनको वापस छोड़ जाऊंगा। ये जो बाहर गार्ड्स हैं इनके होते मैं ये नहीं कर सकता। तो मेरी मदद करें डॉक्टर फातिमा। सालिम ने उसके दोनों हाथ थामे सख्त तासुफ से रिक्वेस्ट की तो फातिमा तो उसके हाथ थामने पर ही थम गई। फिर घबरा कर आजरदा सी दिशा को देखने लगी, फिर आंखें सारिम पर जमाई जो जवाब के लिए ज्यादा बेकरार लग रहा था।
میں یہ نہیں کر سکتی، بہت سیکیورٹی ہے ان کے لیے، میری جاب چلی جائے گی، سمجھو میری بات، یہاں کے رولز کافی سخت ہیں۔ فاطمہ نے انکاری ہوتے ہاتھ چھڑوانے چاہے، پر سالم نے پھر سے اس کے ہاتھ دبا لیے۔ فاطمہ کے چہرے پر گھبراہٹ سی امڑنے لگی۔ آپ کی جاب گئی تو میں آپ کو کسی بہت اچھے ہاسپٹل جاب دلوا دوں گا، آئی پرومس۔ میں نودا دکان کا چھوٹا بھائی ہوں، جانتی ہے نا کتنے فیمس انکالوجسٹ ہیں، ایک اشارہ کریں گے آپ کو اچھے سے اچھا ازمیر کا ہاسپٹل جاب دے گا۔ پلیز فاطمہ میری ہیلپ کر دیں، پلیز ڈاکٹر میری ہیلپ کر دیں۔ وہ فاطمہ کو کسی صورت چھوڑنے پر راضی نہ تھا، جبکہ وہ خود پریشان تھی کہ یہ کیسی جونک چیز چمٹ گئی۔ اوپر سے وہ تھی بھی اتنے نرم دل کی کہ انکار کرتے کچھ دل کو کچھ ہوا۔ اچھا ٹھیک ہے، پر آج نہیں کل، آج ان کا نکلنا ممکن نہیں کیونکہ ہاسپٹل میں کچھ سیکیورٹی ریسرچ کی جا رہی ہے۔ میں کل کوشش کر سکتی ہوں ان کو باہر نکالنے کی۔ فاطمہ نے ہاتھ کھینچتے ہوئے حامی بری، تو سارم نے مسکرا کر سر ہلایا اور اس کے ہاتھ چھوڑے۔ منظور ہے، میں کل پھر آؤں گا، سالم نے مشکور ہوتے سے کہا اور پلٹ کر وہ دیشا تک آیا۔ کل تک وقت ہے، اچھے سے اپنے آپ کو سمجھا لیں، اگر آپ نے کسی کو نقصان دینے کا سوچا تو میری موت سہنے کے لیے تیار رہیے گا ماما۔ میں کل آتا ہوں آپ کو لینے، آج مانیے آپ ہی کو ہم بہن بھائی سنبھالنے کی کوشش کریں گے۔ سارم کی بات جتنی دیشا کے لیے تکلیف دہ تھی اتنی فاطمہ کے لیے، یہ سچ میں ایک بیٹے کی طرف سے ماں کو کہے غیر یقین الفاظ تھے، کم از کم فاطمہ کے لیے تو تھے۔ سالم کہہ کر پلٹا تو نظر فاطمہ گل سے ملی، اسے سرسری سا دیکھے وہ باہر نکلا تو فاطمہ بھی دیشا کو آنے کا کہے باہر ہی نکل گئی۔ ایکسکیوز می۔ سالم باہر اپنا فون اور آئی ڈی کارڈ لے کر کوریڈور میں لپکتے عقب سے آتی آواز پر رکا تو فاطمہ اسی کی طرف آ رہی تھی۔ وہ اپنی طرف آتی اس کیوٹ سی ڈاکٹر کو دیکھے میکانی انداز میں رکا۔ جی، وہ نرمی سے فاطمہ کو پاس آ کر رکتا دیکھے بولا، اپنی ماما کو اپنی موت کی دھمکی کیوں دی تم نے؟ مجھے پتا ہے یہ پرسنل معاملہ ہوگا لیکن یہ کافی ان یوزول ہے، ان کی مینٹل ہیلتھ پہلے ہی سٹیبل نہیں، تمہیں پتا ہے ایسی ایموشنل دھمکی ان پر کس قدر برا اثر چھوڑے گی؟ فاطمہ نے فکر و پریشانی سے لیے پوچھا تو سالم تلخی سے مسکرایا، پھر کچھ دیر فاطمہ گل کو دیکھتا رہا۔ وہ گولڈن بالوں والی بہت ہی پرکشش لڑکی تھی جس کے چہرے پر گالوں کی جگہ ہلکے ہلکے بھورے سکارز بھی تھے جو پیدائشی تھے۔ وہ بہت کلیئر کمپلیکشن کی مالک بھوری کرسٹل آنکھوں والی اسے دیکھ رہی تھی، اور یہ دیکھنا سالم دغان کو کسی اور ہی ٹرانس میں مبتلا کر رہا تھا۔ اس کے سینے پر فاطمہ گل نامی بیج لگا تھا۔ آپ بہت کیوٹ ہیں فاطمہ۔ وہ فاطمہ کو اس کی بات بلائے باقاعدہ اس کی گال کھینچے ورتا حیرت میں ڈالتا وہاں سے گیا تو وہ منہ کھولے سے دیکھتی رہ گئی، جو ہوا کے گھوڑے پر سوار سا وہاں سے جا چکا تھا۔ فاطمہ نے بے اختیار اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دیکھا، بھلے وہ ایک حادثاتی لمس تھا کہ کچھ دیر پہلے اس کے دونوں ہاتھ سارم کے ہاتھ میں تھے، مگر وہ حیران و پریشان تب ہوئی جب ان ہاتھوں کی خدت اب تک اپنی ہتھیلیوں میں برقرار محسوس کی۔ وہ گرم ہاتھ اسے بھول نہ رہے تھے۔ کامن فاطمہ، کیا بکواس سوچ رہی ہو؟ فاطمہ نے اپنی سرزنش کی، حالانکہ وہ 2 3 سال ہی بڑی تھی اس سے، لیکن پھر بھی خود کی ملامت فاطمہ نے بھرپور کی اور ان ہاتھوں سے توجہ ہٹائے وہ واپس دیشا تک پہنچی، جہاں وہ عورت ایک بار پھر سرد چپ میں لپٹی تھی۔ فاطمہ نے کچھ ہلکی پھلکی باتیں کرنے کی کوشش کی، پر دیشا آنکھیں موند کر لیٹ گئی، جیسے اس کے اندر برپا کشمکش اسے کچھ سوچنے سمجھنے سے محروم کر چکی ہو۔ وہیں دوسری طرف ناشتے کے بعد مانیہ نے امائل سے بھی بات کی، رات خیریت سے گزرنے کی اطلاع دینے کے ساتھ اس نے مانیہ کی اداسی بھی قدرے مٹائی، جبکہ ہاسپٹل میں ناما کی رات بھی قدرے اچھی گزری کیونکہ نو تو بزی رہا، پر وہ آرام سے اس کے روم میں سو گئی تھی، جبکہ نو کی مسٹر شمریز حاکان سے بھی صبح بات ہوئی، جس سے اسے یہ شک ہوا کہیں یہ سریا سیم وہی سریا تو نہیں جس کے بارے مانیہ نے انہیں بتایا، کیونکہ وہ بھی ڈنمارک سے آئی تھی۔ بہت دن سے پوچھتا مگر وہ ہوش میں نہیں تھی، سرجری تک انہیں ہیوی میڈیکیشن کے انڈر رکھا جانا تھا۔ نو 10 تک اپنے آفس روم میں آیا تو سمجھ نہ آئی کس سے یہ کنفیوژن بانٹے، تبھی روم کا ڈور کھول کر ٹرٹل نیک ٹاپ اور گرم ٹراؤزر والی میسی بالوں کے بن کے ساتھ
इस सोए सोए होलिये में भी हसीन लगती नामा निकली, जिसे देखते नू की आधी थकन तो गायब हो गई। नू ने रिमोट उठाते नामा के खुद तक आने तक कैमरा डिस्कनेक्ट किया और नामा उसके संभल पर सोई सोई आंखों की हदूद तक मुस्कुराई। तुम मेरे इतने पास सो रही थी, देखो जरा थकन नहीं हुई, वरना रात जगह मेरी हालत टाइट कर देते हैं। वो नामा के पास हुआ तो वो मुस्कुराती उसके हिसार में आ रुकी। फिर इसने नू का चेहरा हाथों में भरा और बारी बारी नू की दोनों आंखें चूमी। उफ, ये थकन को धूल चटाती नामा। अब मैं यही मदहोश होकर गिर पड़ूं? वो बहके लहजे में बोला तो नामा मुस्कुरा कर पलटी। दांत ब्रश करने हैं मुझे, नामा ने फरमाइश की तो नू उसका हाथ पकड़े वापस रूम में एंटर हुआ। ड्रा में देखो न्यू ब्रश होगा, वार्निंग किस चाहिए होगी तुम्हें, है ना? उसके साथ रूम में आती मुस्कुराई। नू को देखते उसकी जानिब रुख किया। मुझे बस आपके करीब महकना पसंद है, बात किसकी कभी थी ही नहीं, वो तो मैं ऐसे ही ले सकती हूँ। वो जरा नशीले लहजे में यकीन दिलाते बोली। तो नू इम्प्रेस हुआ? अच्छा लेकर दिखाओ। वो इसे उकसाने लगा, पर जब नामा करीब होने लगी वो चेहरा पीछे कर गया। नामा का मुंह बना। खुद देना। वो रुहासी हुई तो नू ने खुद देने में लम्हा न लगाया। नामा की पलकी आंखों का हिजाब बनी। फ्रेश हो जाओ, मेरी एक माइनर सर्जरी है, 1 घंटे तक मिलता हूँ, फिर हम विला निकलते हैं। नू ने उसके चेहरे को तकते बिखरे गुलालों पर नजरें फेरते बताया। तो नामा ने जल्दी से सर हिलाया और नू भी प्यार भरी नजरों में बसाए बाहर निकला। इसने अभी चेंज ही किया था जब नामा की चीख पर वो चेंजिंग रूम से निकलता कमरे में आया और वॉशरूम घुसा, जहां वो जूते तले कुचले कॉकरोच की लाश खड़ी घूर रही थी। क्या हुआ? नू ने इस तक पहुंचे दोनों बाजुओं से पकड़े परेशानी से अपनी तरफ खींचा। तो नामा ने डरते डरते नू की तवज्जो नीचे मार्बल फर्श पर दिलवाई। नामा, सुबह सुबह कत्लो गारत पर उतर आई हो लड़की, क्या कसूर था इस मासूम का? ये तो दोस्त था तुम्हारा। नू को याद था कैसे नामा ने उसके रूम में छोड़े काकरोच को उठाकर ठिकाने लगाया, और अभी भी वो चीखी इसलिए थी कि वो बेचारा पैर तले आकर कुचला गया था। नामा घबराया सा नू के छेड़ने पर मुस्कुराई, पर नू को इस एक से ब्लू वी नेक सर्जिकल ड्रेस में देखकर मबहूत ही तो हो गई। वो आम सी शर्ट और ट्राउजर थी, पर नू की खूबसूरत बॉडी पर वो भी सज रही थी। फिर इसने मास्क भी पहना था, जो भी गर्दन तक सिरका रखा था। शर्ट की आस्तीनें जरा खिंच रही थी, क्योंकि वो बाजू से अच्छी खासी मसल्स के सबब टाइट थी। नू भी समझ गया वो उसका तफसीली जायजा ले रही है और सर से पैर तक पूरे हक से नू को देख रही है। हाँ, अभी तैयार होकर दूसरा कातलाना हमला आप पर करूंगी, आप तो दोस्त भी नहीं। नामा ने लाश को जूते की नोक से ही किनारे पुश करते नू को देखा, जो अब भी मुस्कुरा रहा था। वो ऐसी घूरती अच्छी लगती थी। फिर क्या हूँ? वो मुतजस्सिस और बेखुद हुआ। आप मेरी दवा हैं, नामा ने ब्लश करते बताया, और इससे पहले वो ब्रश निकालती नू ने इसे अपनी तरफ खींचा। कैसे कैसे दर्द दवा हो गए, इधर आओ। वो उसके दोनों हाथ पकड़कर अपने नजदीक खिसकाकर उसकी खुशबू इनहेल करने लगा। जब नामा ने आंखें बंद की, आप एक सर्जन की लुक में काफी हॉट लगते हैं, दूर रहे मेरा दिल आ जाएगा। वो इससे परे परे होकर वॉर्न करती मुस्कुराई। मुझे पता होता तो मैं घर में भी ऐसे ही घूमता। चलो, अगर तुम्हारा दिल आए तो ज्यादा से ज्यादा रिस्की तुम क्या कर सकती हो? वो बाज ना आते अपनी साबका शरारत समेत बड़ी गहरी नजरों से नामा को देखते बोला। मैं आपको देखती रहूंगी, बिना सांस लिए और आंखें झपके। उफ, ये तो वाकई रिस्की था। वो इसे खुद से लगाता हंसा, जैसे कह रहा हो हरगिज नहीं रो, अब ये रिस्क अफोर्ड नहीं कर सकता। रो, चलो तुम फ्रेश हो जाओ, मैं मिलता हूँ। अच्छा सुनो, तब तक तुम जरा मिसेस शमरेज से मिल लो, मुझे शक है ये वही सुरैया है। नामा घबरा कर रूबरू हुई। क्या मतलब, अमाइल की ममा? वो परेशान हुई। हाँ, पर अभी इस बारे कंफर्म हो भी गया तो अमाइल या मानिया को नहीं बताना, उनका स्पेशल डे है, बहुत तकलीफों के बाद वो आज थोड़ा खुश होंगे। उन्होंने से नरमी से ताकीद की तो नामा ने उदासी से ही सही
سر ہلایا اور دعا بھی کی کہ یہ وہ سریا نہ ہو۔ ٹھیک ہے اب آپ جائیں کیونکہ آپ کو اسے دیکھنا افورڈیبل نہیں۔ ناما نے واپس منہ شرارتی کیا تو نو اس کی طرف جھکا کہ وہ سنگ کے ساتھ جا لگی۔ پھر نو نے اسے آہستگی سے پکڑ کر اوپر بٹھایا تو ناما تب گھبرائی جب نو نے اس کی شرٹ پیٹ سے ذرا اوپر اٹھائی۔ میں اپنے بیبی کو کس کروں گا اب سے، تم تو مجھ سے ساری زندگی گھبراتی ہی رہنا۔ نو نے اس کے پیٹ پر جھک کر پیار کیا تو وہ ذرا پیچھے کو بینڈ ہوئی، پر نو کے ہاتھوں نے بھرپور سہارا دیا۔ ناما نے نو کے اوپر واپس اٹھنے پر شرمائی شرمائی اسمائل دی۔ چلو ایک تمہیں بھی، میری بلا سے گھبراؤ یا شرماؤ۔ نو نے اس بار پرزور گستاخانہ حرکتیں کرتے بتا دیا کہ وہ سرجن کی لک میں واقعی ہاٹ ہو گیا ہے۔ ناما نے ہنس کر اسے خود سے دور کیا۔ جائیں اب نو، وہ ہنس کر اس کی نظروں کی حدت کے آگے ہاتھ چہرے پر رکھ گئی تو نو مسکراتا ڈور کی طرف بڑھا۔ اب تم بنا برش کیے اور چہرہ دھوئے بھی مہک گئی ہو، سی یو۔ وہ جاتے جاتے بھی ناما کو دھڑکا گیا تھا۔ ناما نے وہیں بیٹھے چہرہ پیچھے کرے مرر میں خود کو دیکھا تو چہرہ مزید چمکتا ہوا بلش کیا، جبکہ سارم واپس آ گیا تھا۔ آج نہ صحیح وہ مانیہ کے لیے کل ماما کو لانے کے بارے پر امید تھا، پر وہ جیب سے حصار میں خود کو لپیٹ آیا، کیونکہ جب سے لوٹا تھا بس اپنی حرکت کو ہی سوچے جا رہا تھا کہ کیسے اس نے جونیئر ڈاکٹر کے ہاتھ پکڑ لیے تھے۔ تھوڑی بے چینی سی تھی، کوئی ایک چنگاری دونوں طرف ایک سی شدت سے بھڑک گئی تھی، خدا خیر ہی کرے۔ فائنلی بارات لے جانے کی تیاریاں شروع ہو چکی تھی۔ ناما کی سریا سے بات نہ ہو سکی کیونکہ نو کی سرجری کے بعد تک بھی وہ ہوش میں نہ آ سکی تھی۔ تبھی نو اور ناما بھی واپس دکان ولا نکل گئے۔ وہیں امائل کو سیلون لے جانے کی ذمہ داری امتاب کی تھی، جس نے دوست ہونے کے پورے فرائض نبھائے تھے، جبکہ مانیہ کے ساتھ سیلون ناما ہی گئی تھی۔ کیا تم اپنی دلہن سمیت ساری لڑکیوں پر قاتلانہ حملہ کرنا چاہتے ہو؟ یہ ہالی ووڈ بوائے کیوں بن گئے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں لڑکیاں کتنا مرتی ہیں ان پر؟ امتاب نے اپنی بیئرڈ سیٹ کروانے کے بعد شاور لیا اور جب مین سیلون آفس آیا تو آگے امائل کی چمکتی دمکتی سٹبل بیئرڈ لک دیکھے صدمے سے بڑبڑایا، جبکہ امائل مسکرا نہ سکا کیونکہ میک اپ آرٹسٹ اس کی آئی بروز ذرا رف سی شیپ میں لا رہا تھا۔ امتاب خود ہی پاس آ رکا۔ مرنے دو، میری آواز گنگناتے کافی بری ہے تو جو مریں گی وہ صدمے سے جی بھی اٹھیں گی۔ امائل نے اس میک اپ آرٹسٹ کو روکا اور رولنگ چیئر گھما کر امتاب سے مخاطب ہوا۔ نہ کرو یار، میں تو سوچ رہا تھا تم سے مانیہ بھابھی کے لیے کوئی دھڑکتا بھڑکتا سانگ گواؤں۔ امتاب نے شرارت سے اپنے پلان کے فلاپ ہونے کا افسوس کیا۔ تم نے کل ڈانس پرفارمنس غضب کی دی، یہ بھی تم ہی کرنا۔ امائل نے اٹھ کر بیچارے نئے دوست پر سارا ملبہ ڈالا اور ٹاول گلے میں ڈالنے لگا۔ امائل نے ذرا ہیئر کٹ بھی لیا تھا، جبکہ اس کی ڈسٹی فیس سکن بہت ہی چمک رہی تھی۔ وہ بہت زیادہ فیئر نہیں تھا پر بہت ہی زبردست اور آنکھوں کو بھلا لگتا کمپلیکشن تھا جو لڑکوں پر سوٹ کرتا ہے، جبکہ پوری کلین شیف نہیں کی تھی، بلکہ یہ کلین شیف کے پاس والی کلیئر سٹبل بیئرڈ لک تھی، اور سب سے بڑھ کر اس کا نچلے ہونٹ کا وہ قاتلانہ تل بھی قدرے آویزہ ہو گیا۔ تو جب اس کو دکھانا ایسے ہی ممکن تھا تو امائل نے ذرا ڈیسنٹ لک ہی رہنے دی۔ تمہیں پتا ہے نو بھائی کو پتا چل گیا کہ میں نے تمہیں دوست سے بھائی بننے کا مشورہ دیا۔ جاتے جاتے امائل روک کر بولا۔ امتاب نے اسے مسرور نظروں میں لیا۔ پھر کیا کہا اس نے؟ امتاب نے بے چین ہوتے پوچھا۔ یہی کہ وہ امتاب کے حوالے سے اب بہت مطمئن ہے، تعریف کر رہے تھے تمہاری کہ تم بہت عزیز ہو انہیں۔ امائل نے اس بیچارے انسپیکٹر کا کچھ خون بڑھا دیا، اور امتاب جیسے خوش تھا امائل کو دگنی خوشی ملی۔ پر کیا فائدہ، اب تو وہ ناما کا ہو گیا۔ امتاب نے منہ بسوڑتے شکوہ کیا تو امائل نے جاتے جاتے ٹھوک کر مکہ امتاب کی کمر میں جڑا تو امتاب کرا اٹھنے کے ساتھ ہنسا۔ میں آج بذات خود کرن بھابھی سے تمہاری شکایت کروں گا کہ لگام ڈالیں تمہیں، ہر کسی کے مال پر نظر ہے ان کے شوہر کی۔ امائل جاتے جاتے بڑبڑایا تو کراہتا امتاب پیچھے سے ہنسا۔ تم ابھی اپنی لگامیں کسنے کی فکر کرو بچے، ایسا نہ ہو میری نظر مانیہ کی نظر سے پہلے تم پر پڑ جائے۔ امتاب بھی کہاں باز آنے والی شے تھا،
امائل لا حول پڑتا جاتے ہوئے دانت پیس کر گیا تھا۔ خبیث آدمی۔ واش روم میں بند ہوتے امائل نے شرٹ اتارتے ہنستے خود کلامی کی ہی کہ ریک پر پڑا اس کا فون رنگ کیا۔ وہ فون تک پہنچا تو کال مانیہ کی تھی۔ لگتا ہے میری ڈارلنگ دلہن بن گئی۔ جناب نے شو ہوتے کال پک کی تو اس طرف سالم اور نامہ نے امائل مانیہ کا فون ضبط کر رکھا تھا۔ تمہاری حسینہ تیار ہو گئی ہے، پر یہ چاہ رہی تھی اس کی یہ لک پہلے تم دیکھو، پر ہم نے فون ہی چھین لیا۔ تمہیں کوئی پرابلم تو نہیں مسٹر گروم؟ نامہ نے چہکتے ہوئے ساتھ ساتھ وائٹ بہت ہی پیارے ویڈنگ ڈریس میں بالکل گھڑیا لگتی مانیہ کی نظر بھی اتارتے پوچھا، جبکہ سالم تو مانیہ کی اپنے فون میں کچھ پکس لے بھی چکا تھا۔ بہت سخت پرابلم ہے پارٹنر، آج تو رحم کھاؤ اپنی معصوم بہن پر۔ کیا واقعی وہ دلہن بن گئی؟ امائل نے پرجوش ہوتے جب پوچھا تو اداس دلہن بھی بلش کی کیونکہ فون سپیکر پر جو تھا۔ ہاں نا، بہت حسین دلہن۔ کیا تم اسے کوئی پیغام دینا چاہتے ہو؟ فون سپیکر پر ہے۔ میں اور سالم تمہاری حسینہ کے ساتھ رخصتی تک چپکے رہیں گے تو بتا دو اگر تب تک کچھ کہنا ہے۔ اب کی بار نامہ نے پھر شرارت سے پوچھا، جبکہ مانیہ دم ساتھ گئی کہ کچھ ایسا ویسا کہا تو بہن بھائی سے شرما جائے گی۔ تم دو پہلے کان بند کرو، تم دو کے سامنے کہنے والا نہیں ہے۔ امائل کے مسکراتے جواب پر سالم اور مانیہ نے مسکرا کر مانیہ کو چھیڑا۔ سالم اور نامہ نے مسکرا کر مانیہ کو چھیڑا۔ وہ اور بلش کی۔ کر دیے بند کان امائل بھائی، کہہ دیں 10 سیکنڈ دے رہے ہیں ہم آپ کو۔ سالم نے بھی احسان کرتے آواز لگائی، جبکہ نامہ نے فون ٹیبل پر رکھا اور ایمانداری سے نامہ نے سالم کے کان بند کیے اور سالم نے نامہ کے۔ ہے کیسی لگ رہی ہو ڈارلنگ؟ امائل کے سوال پر مانیہ کھلکھلاتی ہنسی۔ تمہارے ہوش قائم نہ رہے ایسی۔ اف، یہ امائل کا آئینہ بنتی مانیہ۔ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے فدا مسکرایا۔ میں لینے آ رہا ہوں تمہیں۔ یو آر ریڈی فار می؟ وہ جلدی سے سرگوشی میں بولا تو مانیہ نے اسی جلدی سے مسکراہٹ دیتے سر ہلایا۔ یس میری میٹھی جان، تم نے اپنے دل کا کچھ کیا؟ وہ دو باشندے اب تک کانوں میں انگلیاں ٹھوسے تھے۔ 10 سیکنڈ تو کب کے گزر گئے۔ ہاں، دولت حسن پر دربان سا بٹھا لیا ہے۔ امائل نے آئینے میں اپنی لکس دیکھتے جواب دیا، جو مانیہ کے پورے وجود سے سرد لہریں جگا گیا۔ بس بس بس، اتنے فری بھی مت ہو اب تم لڑکے، چلو بھاگو اب۔ اس سے پہلے مزید رومیو جولیٹ میں بات ہوتی، وہ دو ولن پھر میدان میں کود آئے، جبکہ دونوں کی بات ویسے بھی پوری ہو گئی۔ ظالم سالہ سالی میرے اور میں معصوم، دیکھ لوں گا تم دو کے ناک تلے سے میں تمہاری مانیہ لے جاؤں گا آج۔ وہ بھی منہ بسوڑتے بولا۔ وہ تینوں ہی مسکرائے۔ اور چلیں چلیں بھائی امائل، بڑے دیکھے آپ جیسے بہن کو اس کی بہن بھائی سے جدا کر کے لے جانے والے۔ زیادہ روب جمایا تو آپ کی مانیہ کے ساتھ ہم دو بھی رخصت ہو کر آ جائیں گے۔ اس بار سالم نے روب جھاڑا تو امائل بھی ہنسا، پر دل سے خوش تھا۔ وہ دو مانیہ کی مسکراہٹ برقرار رکھنے کے سارے جتن کر رہے ہیں۔ کال بند ہوئی تو سالم اور نامہ دونوں نے مانیہ کے ساتھ سبلنگ فوٹو شوٹ کروایا۔ پھر وہ لوگ واپس ولا روانہ ہوئے، جہاں ڈھول ڈمکے کا باقاعدہ انتظام تھا اور شادی کا ہنگامہ شروع ہو چکا تھا۔ مانیہ کو اس کے بابا کے سپرد کرے خود نامہ بھی جلدی سے چینج کرنے روم میں آئی تو نوکو ریڈی ہونے کے باوجود ٹیرس پر کسی کال پر بزی دیکھے وہ مسکرائی اور جا کر چینج کیا۔ نامہ کا آج کا ڈریس پیچی گولڈن تھا، جبکہ نو نے لائٹ پیچ کلر کی شرٹ کے ساتھ بلیک ہی ٹیکسٹائرو پہنا تھا۔ یہ الگ سا شرٹ کا کلر نو پر کافی جچ رہا تھا۔ نامہ کے بال اور میک اپ تو ڈن تھے، بس ڈریس پہننا باقی تھا، مگر وہ تھوڑا ہیوی ڈریس تھا جس کی زپ اٹکی ہوئی تھی اور نامہ سے کھل ہی نہیں رہی تھی۔ اف، حد ہو گئی۔ نامہ نے زپ پر غصہ ہوتے شرٹ اٹھائی اور باہر آئی۔ وہ اب تک کال پر بزی تھا۔ نو، یہ نہیں کھل رہی۔ نامہ کی آواز پر وہ وہیں سے گھوما، پر نامہ کو انر کراپ بلیک بلاؤز اور ٹائٹ پیچ کلر کے سلک ٹراؤزر میں دیکھے بہکی اسمائل دی، جبکہ وہ ہاتھ میں اپنی شرٹ پکڑے کھڑی تھی۔ نو نے کال بند کی اور روم میں انٹر ہوا۔ میری ہاٹی۔ نو نے اس کے ہاتھ سے اس کی شرٹ لی اور ساتھ اس کی گال سے گال مس کرتے چھیڑا بھی۔
چونکہ وہ والی مین شرٹ ویزیبل نہیں تھی تو بلاؤز کافی شارٹ بنایا گیا تھا، تو ناما نے بالوں سے خود کو کور کرتے نو کی نظروں سے بچنے کی بھرپور کوشش کی۔ جوٹ کی زپ کھولے خود اسے شرٹ پہنانے آگے ہوا۔ میرے بال مت خراب کریے گا، میڈم نے جلدی سے ٹوکا، پر نو اسے جس نرمی سے اس کا ڈریس پہنا رہا تھا اتنی احتیاط تو خود ناما نہ کرتی۔ اس شرٹ کا گلا پہنائے نو نے اس کی بازو بھی باری باری پہنائی۔ وہ بالکل باڈی شیپ فلیکسیبل ڈریس تھا جس پر ہلکا نار چبھنے والا ستارے کا کام تھا اور کہیں کہیں موتی بھی لگے تھے۔ بازو نیٹ کی تھی پر ان پر کام زیادہ ہیوی تھا۔ نو نے اس کا ڈریس اور پوری لک دیکھی، پھر اس کے پیچھے ہوا اور اس آہستگی سے زپ بند کی تو ناما کا ڈریس ایک فش شیپ میں آ گیا۔ ہاں، وہ بہت پرفیکٹلی ناما پر سجا تھا۔ تمہارا یہ فگر کمزوری ہے میری، لیکن بیبی خراب کر دے گا، مجھے ٹینشن ہو رہی ہے۔ انہوں نے اس کو اپنے حصار میں برتے اس کی گال سے گال لگاتے سرگوشیانہ انداز میں کہا تو ناما نے گردن اس کی طرف گھمائی۔ ڈونٹ وری، میں پھر سے اس فگر کو مینٹین کر لوں گی، 2 بیبیز ہو جائیں بس پھر۔ وہ خوشی سے چہکی تو نو حیران سا ہنسا۔ 2؟ تم مجھے 2 بیبی دو گی؟ وہ اسے اپنے حصار میں سامنے لایا تو ناما نے جلدی سے سر ہلایا۔ یس، میں اکیلی تھی تو مجھے پتا ہے بہن بھائی کا ہونا کتنا ضروری ہے، تو ہم 2 بیبی کریں گے تاکہ وہ ایک دوسرے کو کبھی اکیلا نہ ہونے دیں، ہم پاس ہو نہ ہو وہ ایک دوسرے کو سنبھال لیں۔ ناما نے اپنی محرومی کو اس خواہش میں بہت مہارت سے چھپایا تو انہوں نے اس کا ماتھا سودگی سے چوما۔ اب تو تمہارے پاس بہن بھی ہے اور بھائی بھی، باقی رہی 2 بیبیز کی بات تو تم جیسی وائف ہو تو میں 10-12 بھی کر لوں، لیکن وہ کیا ہے، میں تمہیں اتنی تکلیف و زحمت نہیں دے سکتا۔ میں تو یہ دعا کر رہا ہوں ایک ہی بار ٹوئنز آ جائیں، کام ہی ختم ہو اور میں تمہیں مزید مکمل ہوتا دیکھ کر جیوں ناما۔ اس کی خوبصورتی بڑھا دیتا تھا، اسے ہر طرح سراہ کر۔ ناما نے صدقے دل سے آمین کہا۔ انشاءاللہ۔ اچھا سنیں، صبح جب میں گئی تو سریا آنٹی سو رہی تھی، میں پوچھ نہیں سکی۔ ناما نے فوراً سنجیدہ اور اداس ہوتے بتایا تو ایک تکلیف نو کے چہرے پر بھی اتری۔ کنفرم کر لیا میں نے، وہ امائل کی ماما ہے، لیکن میں نے ایک فیصلہ کیا ہے، میں امائل کو نہیں بتاؤں گا، ان کی سرجری کے بعد ہی اسے سب علم ہوگا۔ یہ رسک ہے کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ ان کو کچھ ہوا میں تا عمر گلٹ میں رہوں گا کہ امائل آخری وقت بھی اپنی ماں سے دور تھا۔ لیکن مجھے لگتا ہے یہی بہتر ہے، ابھی وہ ہوش میں نہیں ہے، امائل پاس ہوا بھی تو کیا کر لے گا، وہ اتنے سالوں بعد اپنی ماں کو بے سدھ دیکھ کر مزید ٹوٹ جائے گا۔ تو میں نے فیصلہ کیا ہے کہ اسے آج تو کم از کم بالکل پتہ نہیں لگنے دینا، باقی جو مقدر میں ہوا۔ ماں کی تکلیف کیسی ہوتی ہے یہ ہم دونوں سمجھ سکتے ہیں، تو میرے خیال میں آج امائل کو مانیہ کے سپرد کر دینا چاہیے، شاید آنے والے مشکل وقت کی ہمت بن جائے آج کی رات۔ کیا خیال ہے تمہارا، کیا یہ ٹھیک فیصلہ ہے؟ نو نے ہر پہلو پر بڑا غور کیا اور ناما کو بھی لگا جیسے امائل اپنی زندگی کی یہ خوشی ادھوری ڈیزرو نہیں کرتا۔ وہ افسردہ اور رنجیدہ ضرور تھی پر نو کی مصلحت اچھی طرح سمجھ گئی تھی۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن کل بتا دیجیے گا اسے، بھلے ریسیپشن کے بعد صحیح، کیا پتا اس کا ماتھے پر دیا ایک بوسہ اس ماں کے اندر ول پاور بھر دے۔ ہم آج یہ ان سے چھپا لیتے ہیں لیکن کل نہیں نو، یہ ناانصافی ہوگی، اور ہم ایسا کریں گے فنکشن کے بعد ہاسپٹل چلے جائیں گے، میں امائل کی جگہ اس کی مامی کے پاس رہ لوں گی، انہیں بتاؤں گی ان کا بیٹا آج کتنا خوش تھا، مجھے لے کر جائیں گے آج بھی؟ ناما نے تعصب اور پیار سے گزارش کی تو انہوں نے بنا اعتراض مان لی۔ وہ مسرت خیز مسکرایا کہ ناما ہر قدم پر اس کے ساتھ رہتی ہے۔ ڈن، لیکن خود کو تھکانا نہیں، جیسے ہی نیند آئے سو جایا کرو۔ چلو نیچے چلتے ہیں، دلہن صاحبہ کو تھوڑا ٹائم دیتے ہیں، رخصت ہونے والی ہے۔ باقی میری جان نظر نہ لگوا لینا، اتنی پیاری لگ رہی ہے، اوپر سے یہ نوز پن، کسی دن تمہارا ناک کھا جاؤں گا۔ وہ اسے شرارت سے ہنساتا خود بھی نیچے جانے کو بے قرار ہوا، جبکہ ناما نے ہیلز پہن لی تھی۔ بال اچھے سے سمیٹتی ہوئی وہ نو کے ساتھ ہی نیچے گئی۔ مانیہ کے وائٹ گاؤن پر ریڈ ربن دیکھ کر نو نے ناما کو دیکھتے اسمائل دی۔ ان 2 کے صبر کی داد بنتی ہے نا؟
नामा समझ गई थी नू किस बात का इशारा कर रहा है, तभी चेहरे के ब्लश छुपाती ही रह गई। जबकि मानिया का पूरा ड्रेस हैवी और फुल वॉल्यूम था, लेकिन उसका वॉल्यूम नामा की ड्रेस से काफी कम था। मानिया पर बहुत रूप आया था। वो थी भी बहुत हसीन, और फिर महफिल को चार चांद तब लगे जब ढोल ढमक्के में बदतरीज इजाफा हुआ और बारात आई। अमायल तो आज सब पर हावी चमकारे मार रहा था। ब्लैक एंड व्हाइट शैडो में इसका बावकार रूप और निखरा, और जनाब खुद रूम तक मानिया को लेने आए। और एक पल तो वो इस लड़की पर उतरे रूप स्वरूप के मौसम पर थम गया। हाथ लगाए मैली हो जाती, वो इतनी पाकीज़ा लग रही थी। सर पर नेट का दुपट्टा भी सेट था, और यूं सर ओढ़े वो माइल हिरत कुरैशी का और ज्यादा प्यार पाने के काबिल थी। शादी की तकरीब और रस्में भी धूमधाम से हुई। अमाइल को रवायती रक्स ज्यादा आता नहीं था, तभी नूर इम्ताब ने इसे ज़ेबक के कुछ आसान स्टेप सिखाए। पर अमाइल ने जरा अपने स्टेप मिलाकर ज्यादा माहौल को आग लगाई। जबकि सारिम के खवासों पर एक मासूम सी लड़की छाई थी। वो पूरा फंक्शन नामा को दबोचने के चक्कर में था, पर नू इसके साथ हर वक्त चिमटा नजर आया। और फिर फाइनली खाने के वक्त इससे नामा कुछ मीट बॉल्स लाती नजर आई, तो सारिम जल्दी से इस तक पहुंचा। आपू जानो सुने। सारिम ने उसका रास्ता रोका। क्या हुआ, सब ठीक है? वो फिक्रमंद हुई, जबकि सारिम ने खुद को मलामत की कि क्या बकवास करने लगा है। तभी जल्दी से बात बदली। कुछ नहीं, आप बहुत प्यारी लग रही हैं। सारिम ने दान दिखाए तो नामा भाप गई, ये कुछ छुपा रहा है। मीट बॉल्स की प्लेट इसे पकड़ाते खुद इसने सारिम का कान दबोचा। ये मत समझना बहुत मासूम बहन है तुम्हारी, अभी तुमने कोई बात बदली है ना? सारिम तो सदमे में गर्क हुआ। व्हाट, अब नजूमी भी थी कभी? सारिम ने शशद्दर होते पूछा तो नामा मुस्कुराई। चलो बताओ, कोई लड़की देखी तुमने? वो देखो कितनी प्यारी प्यारी लड़कियां हैं। वो रेड ड्रेस वाली तो क्यूट भी है तुम्हारी तरह। जल्दी बताओ, कोई पसंद आ रही है? नामा ने सारिम का ध्यान लॉन की तरफ खड़ी कुछ हसीन लड़कियों की तरफ दिलवाया। पर सारिम साहब तो जिस क्यूटनेस पर थमे थे, उसका यहाँ साया भी ना था। नामा आपू जाना, आपका बेबी आले फिर सोचूंगा ना। अभी मैं 20 साल का तो हो लूं, फिर शादी करता अच्छा लगूंगा। सारिम ने जल्दी से बहाना बनाया, तो नामा ने हशमगी नजरों से लाडले को देखा। कब होना है 20 का? वो हनूज गोरी, 1 हफ्ते तक। भाई और मेरी बर्थडे इत्तफाकन एक ही दिन के फर्क से होती है। उसके बाद पक्का कोई लड़की देखता हूँ। सारिम ने जल्दी से जान छुड़वाई, तो नामा ने मुस्कुराकर इसकी बात मान ली कि क्या याद करेगा बेचारा। सिर्फ देखनी नहीं, अपने लिए चूज भी करनी है। चलो आ जाओ, मुझे खिलाओ वहां बैठकर खाना, भूख लग रही है। नामा महारानी बनी बोली, जबकि सारिम खुशी खुशी सर हम करता साथ ही बढ़ा। दोनों ने टेबल चुनी और सारिम ने फोक की मदद से नामा को खुद वो मीट बॉल चीजी सॉस के साथ खिलाए, जबकि वो आगे से स्पेशल प्रोटोकॉल पर खुश हुई मुस्कुरा रही थी। उन्होंने भी दोनों को देखा था, इससे भी प्यार ही आया। और फाइनली ये हसीन सा फंक्शन 7 तक चला, और फिर मानिया फाइनली अमाइल की ऑफिशियल वाइफ बनकर उसके साथ रुखसत हुई। हाँ, अब वो सही मानों में अमाइल की डार्लिंग बन गई थी। जबकि अभी आधा जश्न तो फार्म हाउस में होना था। ज़हे नसीब, सब बहुत खूबसूरत और अच्छे से सिमट गया था। जी जनाब, तो कैसी लगी आपको शादी स्पेशल एपिसोड? तो नेक्स्ट एपिसोड फाइनली मोस्ट डिमांडिंग वेडिंग गोल्डन नाइट होने वाली है मानिया और हमारे अमाइल की, ठीक है? तो मैं भी पूरी एपिसोड उन दोनों पर ही हो, छोटा सा नाम और उसका सीन भी दे दूंगी इनू का, ठीक है? वो तो स्पेशल है, वो तो हर एपिसोड में आएंगे। 1-2 एपिसोड में वो नहीं आए पूरे नॉवल में, तो वो वाली एपिसोड में पता है कैसे मिस किया था आप लोगों ने उन्हें। है तो आज की एपिसोड इतनी थी, लंबी देने की कोशिश की है, लेकिन अच्छी लगी होगी आपको। बेस्ट सीन और बेस्ट डायलॉग जरूर बताइएगा। फैमिली बेस्ड एपिसोड थी, फैमिली के कुछ सीन थे मजे मजे के, यम्मी। और ये जो नई फातिमा गुल आई है, ये कौन सा गुल खिलाने वाली है, ये भी आपको पता चलेगा।
اور کیا خیال ہے، کیا ہونے والا ہے؟ صرف آئی تھنک 6-7 ایپیسوڈ رہ گئی ہیں، زیادہ لمبی نہیں کروں گی، اور یہ جلدی جلدی سمٹے گا سب کچھ، سرجری ہوگی، سب کچھ ہوگا، ہنی مون ہوگا، سب کچھ ہوگا، لیٹر بھی ہونا ہے، ابھی تو بہت کچھ ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب کچھ سمیٹ دوں گی اس ہفتے میں، کافی کچھ سمیٹا جائے گا انشاءاللہ، آپ کو سلو نہیں لگے گا ناول۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اچھا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا، مجھے آپ کے تبصروں کا ویٹ رہتا ہے، مجھے آپ کے لائکس اور ویوز کا ویٹ رہتا ہے، میں اتنی محنت آپ لوگوں کے لیے کرتی ہوں تاکہ آپ کو ایک اچھی اور ریلیکس سٹوری پڑھنے کو مل سکے، اور اپنا پیارا سا تبصرہ ضرور دیا کریں، اسکپ مت کیا کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں 57، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے۔